الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حاميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة يفرق فيها كل أمر حكيم صدق الله مولانا العظيم معزز خواتین و حضرات طلبا و طالبات سالکین و سالکات اللہ رب العزت کا شکر ہے جس کی توفیق نے ہمیں نصف شعبان کی اس مبارک رات میں جمع فرمایا. اس مبارک رات کا ذکر اللہ تبارک و تعالی نے قسم کے ذریعے کیا ہے. اس مبارک رات کا ذکر اللہ تعالی نے قسم کے ذریعے فرمایا ہے, اور قسم حامیم والکتاب المبین کے مبارک کلمات سے کھائی. حامیم حروف مقطعات, اس سے مراد کیا ہے؟ سیدنا امام جعفر الصادق رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ چھپے ہوئے علوم میں سے, مخفی علوم میں سے ہے جو اللہ تبارک و تعالی اپنے خاص بندوں کو ان کے حسب حال عطا فرماتا ہے. ان میں سے حامیم والکتاب المبین, فیہا یفرق کل امر حکیم, یہ سارا کلام اور اس کے معنی مخفی علوم اور معارف میں سے. اہل اللہ نے, عرفاء نے اس کے معنی اور مفہوم اور مراد کے لیے مختلف اشارات کیے. بعضوں نے کہا کہ حامیم
امام ابو القاسم قشیری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ بیان کیا کہ حا میم میں حا بھی قسم ہے اور میم بھی قسم ہے, اور حا کی قسم اشارہ ہے اللہ کے اس حق کا جو بندوں پر ہے. حا سے مراد فرمایا حق ہے, اللہ کا حق. اللہ پاک نے فرمایا مجھے اپنے اس حق کی قسم, مجھے اپنے اس حق کی قسم جو بندوں پر ہے. اور میم سے مراد محبت ہے, اور فرمایا مجھے اپنی اس محبت کی قسم جو مجھے بندوں سے ہے. فرمایا اس حق کی قسم جو میرا بندوں پر ہے, اور اس محبت کی قسم جو مجھے بندوں سے ہے. حامیم اللہ کی شان ہے, اپنے حق کی قسم کھائی اور اپنی محبت کی قسم کھائی. حق اللہ کا وہ جو بندوں پر ہے, محبت اللہ کی وہ جو بندوں سے ہے. تو گویا پھر جس سے محبت ہوتی ہے اس پر حق بھی ہوتا ہے. ماں باپ اولاد سے محبت کرتے ہیں, اولاد پہ شفقت کرتے ہیں, اولاد کو پالتے ہیں اس محبت اور شفقت میں, اولاد کی تکلیفیں اٹھاتے ہیں اس محبت میں, اولاد کو سنوارتے ہیں اس محبت میں, اولاد کے لیے اپنا سب کچھ لٹاتے ہیں اس محبت میں, اولاد کا مستقبل بناتے ہیں اس محبت میں. جب اولاد کی محبت میں بہت کچھ کرتے ہیں تو پھر اسی لطف اور کرم اور احسان اور محبت اور شفقت کے نتیجے میں اولاد پر اتنا حق بھی ہوتا ہے, اتنا حق بھی ہوتا ہے. جیسا پھر اولاد پر ماں باپ کے اس حق کا ادا کرنا واجب ہو جاتا ہے. تو محبت اور حق ان کے درمیان تلازم کا رشتہ ہے, یہ ایک دوسرے پر انٹر ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں, ریسیپروکلی ریلیٹڈ ہوتے ہیں. ایک دوسرے کے ساتھ ان کا رشتہ یوں ہوتا ہے کہ محبت سے حق جنم لیتا ہے اور حق سے محبت رشتہ جنم لیتا ہے. تو اللہ رب العزت نے فرمایا حامیم لوگو میرا تم پر حق ہے, مجھے اس حق کی قسم, مجھے تم سے محبت ہے, مجھے اس محبت کی قسم. اب انسان ظلوماً جہولا ہے, نہ اسے اللہ کے اس حق کی پہچان رہی ہے جو اس پر قائم تھا, اور نہ اسے اللہ کی اس محبت کا ادراک رہا ہے جو اللہ کو بندے سے ہے. یہ اس اللہ کے بندے پر اس حق کی وجہ ہے کہ اللہ پاک حکم دیتا ہے کہ بندے تو مجھے پکارا کر, تو مجھے پکار, تو مجھے پکار, تو میری طرف آ. اور اللہ کی جو بندے سے محبت ہے یہ اس محبت کا نتیجہ ہے کہ وہ فرماتا ہے کہ اگر تو میری طرف ایک قدم آئے گا تو میں تیری طرف 70 قدم آؤں گا, اگر تو میری طرف چل کر آئے گا تو میں تیری طرف دوڑ کر آؤں. اللہ کا جو بندے پر حق ہے یہ اس حق کی وجہ سے وہ فرماتا ہے کہ تو مجھ سے معافی مانگ,
तू तौबा कर, मुझसे माफ़ी मांग। फिर अल्लाह की जो बंदे से मोहब्बत है, ये उस मोहब्बत का नतीजा है कि वो कहता है कि अगर तौबा करके माफ़ी मांग के 70 बार भी तोड़ ले, फिर मांगे तो फिर भी माफ़ कर दूँगा। ये अमल वही करता है जिसको मोहब्बत होती है कि अगर तू अपनी तौबा 70 बार भी तोड़ ले तो मुझसे मायूस न हो, मैं फिर भी माफ़ कर दूँ।